ईरान से मुआहिदा न हुआ तो पहले से बदतरीन बमबारी होगी। अमरीकी सदर ट्रंप का अमरीकी अफवाज को जंगी जहाज और हथियार के साथ ईरान के आसपास आपने हुर्मुज़ में बारूदी सुरंगों का खदशा। अल जजीरा के मुताबिक पासरान इनकलाब नेवल फोर्सेस ने मुतबादिल बहरी रास्तों का बता दिया। बारूदी सुरंगों के खतरे को कम करने के लिए मुतबादिल रास्ते दिए जा रहे हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक आपने हुर्मुज़ में जहाज़ों की बड़ी तादाद अब भी फंसी हुई है। ईरानी अफवाज की इजाज़त के बगैर आपने हुर्मुज़ से आमदोरफ्त मुमकिन नहीं। CNN के मुताबिक पासरान इनकलाब की जानिब से आपने हुर्मुज़ की स्मार्ट मैनेजमेंट की जा रही है। पासरान इनकलाब ने कहा स्मार्ट मैनेजिंग जंग बंदी निकात में शामिल है। सदर ट्रंप भी कबूल किया आपने हुर्मुज़ ईरान के कंट्रोल में रहेगी। मेरीन ट्रैफिक के मुताबिक कोई बहरी जहाज आपने हुर्मुज़ से गुजरता नहीं देखा गया। I can announce that the President is dispatching his negotiating team, led by the Vice President of the United States, J.D. Vance, Special Envoy Witkoff, and Mr. Kushner to Islamabad for talks this weekend. The first round of those talks will take place on Saturday morning local time, and we know we look forward to those in-person meetings. ईरान से मुज़ाकरात के लिए अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस इस्लामाबाद आएंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने तस्दीक कर दी। कैरोलाइन लेविट का कहना है खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और सदर ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर वफ्द में शामिल हैं। मुज़ाकरात का पहला दौर हफ्ता 11 अप्रैल की सुबह इस्लामाबाद में होगा। जेडी वेंस मुज़ाकरात में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। ईरान की जंगबंदी मुज़ाकरात को मशरूत करने से मुतालिक खबरों से आगाह हैं। ईरान के दिए गए मुज़ाकरात के 10 निकात पर ही जंगबंदी मुमकिन हुई। आबनाए हुर्मुज़ से जहाज गुजर रहे हैं। सदर ट्रंप आबनाए हुर्मुज़ के वादे पर ही जंगबंदी पर तैयार हुए। दुनिया को सदर ट्रंप की बातों को संजीदा लेना होगा। अमेरिका और पाकिस्तान ने ईरानी 10 निकात समझ लिए। सदर ट्रंप की पोजीशन पाकिस्तानी मुज़ाकरात कारों को बताई है। अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस की मीडिया से गुफ्तगू। कहा तेहरान ने आपने हुर्मुज़ खोलने का वादा किया है। सीज़ फायर में लबनान को शामिल करना ईरान की चॉइस थी। हमने कभी नहीं कहा कि लबनान मुआहदे का हिस्सा है। ईरान चाहता है मुआहदा लबनान की वजह से टूट जाए तो ये उनका इंतखाब होगा। ज़मीनी हकीकत ये है कि हम बातचीत करेंगे। इसी हफ्ते ईरान से मुज़ाकरात शुरू हो रहे हैं। ईरान का जंगबंदी के लिए अमेरिका को दिए गए 10 निकाती फ्रेमवर्क की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। लबनान में इसराइली हमले ईरान के दिए गए निकात की खिलाफ वर्जी है। ईरान के मुज़ाकराती वफ़द के सरबराह बाकिर कालिबाफ का कहना है मुज़ाकरात की जंगबंदी में ऐसी सूरत हाल किसी तौर मुनासिब नहीं। जंग रुक गई, अब बात इस्लामाबाद में होगी। ईरान और अमरीकी वफूद हमारी दावत पर पाकिस्तान आ रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना से खिताब। कहा ईरान अमरीका जंग के शोले खित्ते को तकरीबन लपेट में ले चुके थे। दुआ है कि शोले हमेशा के लिए बुझे रहें और इस्लामाबाद मुज़ाकरात में पायदार अमन हासिल करने में कामयाब हो जाएं। जंग बंदी कराने के लिए फील्ड मार्शल कई रात नहीं सोए। नायब वज़ीर आज़म ने भी बहुत मेहनत की। दोनों के लिए काबीना में तालियां बजाई गईं। वज़ीर आज़म ने कहा पूरी दुनिया में पाकिस्तान का चर्चा है, ऐसा मंजर कभी नहीं देखा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान में टेलीफोनिक गुफ्तगू 45 मिनट तवील खुशगवार और दोस्ताना गुफ्तगू हुई। सदर मसूद पज़ेश्कियान ने आर्ज़ी जंगबंदी में पाकिस्तानी क़यादत की कोशिशों पर शुक्रिया अदा किया। कहा पायदार अमन के लिए मुज़ाकरात का खैर मकदम करते हैं। फील्ड मार्शल से एरास मुनीर और ईरानी वज़ीर ख़ारिजा में राबता। ईरानी सफारत खाने ने बताया अब्बास इराक़ची ने पाकिस्तान की मुसलसल ज़िम्मेदाराना कोशिशों और तामीरी किरदार को सराहा। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा ने जंगबंदी और ख़ित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की मौसर कोशिशों की तारीफ़ की। फील्ड मार्शल से गुफ्तगू में अब्बास इराक़ची ने इसराइल की जंगबंदी की खिलाफ वर्जी पर भी बात की। अब्बास इराक़ची ने अपने एक्स पैगाम में लिखा था वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने जंगबंदी के लिए अंत तक मेहनत की। हमले रुके तो ईरानी अफवाज भी कार्रवाइयाँ रोक देगी। ईरानी फोर्सेस से राबतों के जरिए आबने हुर्मुज़ को महफूज बनाया जाएगा।
پاکستان نے دنیا کو خوفناک تباہی سے بچا لیا، سفارتی محاذ پر بڑی فتح، ایران اور امریکہ کی جنگ رکوا دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ایران پر امریکہ کا بڑا حملہ صرف 1 گھنٹے پہلے رکوانے میں کامیاب۔ امریکہ اور ایران نے پاکستان کی بات مان لی، 2 ہفتے کی جنگ بندی پر رضامند، دونوں جانب سے پاکستان کے شکریہ کے ساتھ جنگ بندی کے اعلان ہوئے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر لکھا، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر سے گفتگو ہوئی، انہوں نے درخواست کی ایران میں تباہی کو روک دیں۔ جنگ بندی آبنائے ہرمز کے مکمل تحفظ پر رضامندی سے مشروط ہے۔ عالمی امن کے لیے آج ایک بڑا دن ہے، یہ مشرق وسطیٰ کے لیے سنہری دور ہو سکتا ہے۔ امریکی صدر ایران پر ٹیرف میں کمی اور پابندیوں میں نرمی پر بھی راضی ہو گئے، کہا واشنگٹن تہران کے ساتھ قریبی تعاون کرے گا، ایران میں رجیم چینج مثبت اور نتیجہ خیز ثابت ہوگی۔ ایران نے جنگ بندی کو لبنان میں اسرائیلی حملے نہ ہونے سے مشروط کر دیا۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں جنگ بندی یا اسرائیل کے ذریعے جاری جنگ امریکہ کو کسی ایک انتخاب کرنا ہوگا۔ دنیا لبنان میں قتل عام دیکھ رہی ہے، گیند امریکی کورٹ میں ہے، دنیا دیکھ رہی ہے کیا امریکہ اپنے وعدوں پر عمل کرے گا۔ وال سٹریٹ جرنل کے مطابق لبنان پر اسرائیلی حملے جاری رہے تو ایران مذاکرات کے لیے اسلام آباد نہیں آئے گا۔ ایران سے جنگ بندی معاہدہ ہونے پر اسرائیل خوش نہیں تھا۔ الجزیرہ کے مطابق لبنان میں اسرائیل نے تازہ حملوں میں 254 افراد کو شہید کر دیا، 1100 سے زائد زخمی۔ اسرائیل نے بیروت، بلبیک اور دیگر علاقوں کو نشانہ بنایا۔ لبنان کا اسرائیلی حملوں کے خلاف یوم سوگ کا اعلان۔ لبنان کے وزیر اعظم نے کہا قاتل اسرائیل کے خلاف سیاسی سفارتی وسائل استعمال کر رہے ہیں۔ صہیونیوں کے غزہ میں بھی حملے جاری، الجزیرہ کا صحافی بھی جان سے گیا۔ محمد وشا غزہ میں اسرائیلی ڈرون حملے میں شہید ہو گئے۔ شہباز شریف کا جنگ بندی خلاف ورزیوں کی اطلاع پر اظہار تشویش، کہا جنگ بندی کی خلاف ورزی عمل کی روح مجروح کرتی ہے، خلوص دل سے تمام فریقین سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کی درخواست کرتا ہوں، 2 ہفتے کے لیے جنگ بندی کا احترام کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کا فون، کہا وزیر اعظم کی جرأت مندانہ قیادت نے تباہی کو روکنے میں مدد دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا امن کوششوں کی توثیق پر ترک صدر رجب طیب اردوان سے اظہار تشکر، کہا پاکستان خطے میں پائیدار امن کے قیام کی کوششیں جاری رکھے گا۔ حزب اللہ کے جوابی حملے، اسرائیل کے مختلف علاقوں میں سائرن بجے ہیں۔ عالمی برادری کی جانب سے اسرائیل کے لبنان پر وحشیانہ حملوں کی مذمت، قطر کا لبنان کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی۔ عالمی برادری سے اسرائیل کے لبنان پر حملے روکنے کا مطالبہ، ترکی، اسپین اور اقوام متحدہ انسانی حقوق سربراہ کی جانب سے لبنان پر اسرائیلی حملوں کی مذمت۔ مصر نے لبنان پر اسرائیلی حملوں کو خطے میں افراتفری پھیلانے کی کوشش قرار دیا۔ اٹلی کی جانب سے بھی اسرائیلی حملوں کی مذمت، کشیدگی روکنے پر زور۔ اقوام متحدہ کی جانب سے اسرائیلی حملوں کی سخت مذمت، جنگ بندی کو برقرار رکھنے پر زور۔ ریڈ کراس نے لبنانی شہری علاقوں پر اسرائیلی حملوں پر تشویش کا اظہار کیا۔ عمان نے کہا اسرائیلی حملے بین الاقوامی قانون، اقوام متحدہ چارٹر کی کھلی خلاف ورزی ہے، اسرائیل کو لبنان میں جرائم کی سزا دیں گے۔ ایران امریکہ جنگ بندی میں پورا خطہ شامل ہے، اسرائیل کو صرف گولیوں سے روکا جائے گا، ایرانی عہدیدار کی الجزیرہ سے گفتگو۔ فرانسیسی صدر کے ایرانی اور امریکی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطے۔ سماجی ویب سائٹ پر لکھا ایرانی صدر پزیکشیان اور امریکی صدر ٹرمپ سے کہا جنگ بندی قبول کرنا بہترین قدم ہے، امید کرتا ہوں کہ جنگ بندی کا مکمل احترام اور لبنان سمیت تمام محاذ پر جنگ بندی پر عمل ہوگا، یہ اقدام جامع مذاکرات کی راہ ہموار کرے گا۔ جنگ بندی سے مشرق وسطیٰ میں سلامتی کو یقینی بنا سکیں گے، کسی بھی معاہدے میں ایرانی جوہری میزائل پروگرام سے متعلق اقدامات کو شامل کرنا ہوگا، آبنائے ہرمز میں بحری آمد و رفت سے متعلق اقدامات کو بھی شامل کرنا ہوگا، ایسے اقدامات میں ایسے فریق شامل ہوں جو اس میں کردار ادا کر سکتے ہیں۔ فرانس اپنے شراکت داروں کے ساتھ قریبی رابطے میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے گا، قطر، عرب امارات، لبنان اور عرب کی قیادت سے بھی گفتگو۔
سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے جدہ میں برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کی ملاقات۔ کیئر سٹارمر کے دفتر سے جاری بیان کے مطابق برطانوی وزیر اعظم نے جنگ بندی کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے پائیدار امن میں تبدیل کرنے پر زور دیا۔ آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھولنے کی اہمیت، جہاز رانی کی حفاظت کے لیے عملی اقدامات پر گفتگو ہوئی۔ برطانوی وزیر اعظم نے سعودی عرب کی جانب سے برطانوی شہریوں کے تحفظ پر شکریہ ادا کیا۔ امن لائیں فاختہ اڑائیں، دنیا میں امن لانے میں پاکستان کا زبردست کردار۔ HPL PSL 11 کا دوسرا مرحلہ شروع کرنے سے پہلے امن کی علامت فاختہ اڑائی گئی۔ حیدرآباد کے کپتان لبوشن اور پشاور کے کپتان بابر اعظم نے سلمان نصیر کے ساتھ مل کر فاختہ کو آزاد کیا۔